ini. Hei, tak pernah takdir sun badlani. Ah, takdir sun agu muallak ya. Lagu mu beram. Mu beram tu masa tuat sih cuma rutan terbaik. Ah, jangan zara par taro khodai. Jadi masa akad mau muar, kya kah? Jadi hei, yang jadi kah? Yusuf, kah? Igo mu Yusuf. Sun terbaik tu sih di dunia mas. Clear tu. Igo mu beram. Lagu muallak. Muallak kok mana igo? Agar yang insan ni niat kah? Mikir kya kah? Jadi dimos hujiz. Jadi dimos. Agar ni kah? Jadi mosin kah? Jadi mosin. Agar yang insan zara par kor perwadikar swadun logo ribun logo. خود تقریب سے اور پتن جو سنیمو اپری واپس کیا نہیں ہوں اشیوان تقدیر کیس دویمیس قسم سنو یاد معلق پرنمس کیا سنو تقدیر معلق میں کیا شمیگی سارس کرن اللہ تعالیٰ فرماوان اے دنیا کے انسانو یم دوی تقلیف واتن جو کیا شو تشو تونین بنانو سزا وما اصابكم من مصیبت فبما کسبت عیدیکم ویعفو عن کثیر دنیا کے انسانوں یوں سے تکلیف آتن چھو کیا سوچ تو انہیں گناہان تو انہیں بر کامین ہوں داسن کیا سزا ویعفوان کثیر سبحان اللہ اللہ کہا رب سے نامی مبارکس پر واریا چھو سب مفتس مجھے معاف کرن کیا واریا چھو سب مفتس مجھے معاف کرن پت فرمو اللہ تعالی وَلَوْ يُعَقِدُ اللَّهُ النَّاسَتْ بما کسبو ما ترک علا ظہریہ من داب اگر لکن پکڑ کر کیا کرے پکڑ کر لکن تیمان سائد نی برائین پر گمجم کرن چھے تیلی نسا روز زندگ ہوئی کیا انسان مرن سوری ملیا میٹ بیاک مانے گو کہ انسان یوت نہیں کیا یوز کے زمین اس پر زند شو کیا شو زند زوزہ اتا چھے گپن رہستن تیر رہستن ساویل رہستن سرپ رہستن گنس رہستن جنگلی جانور رہستن سمجھ امامد روج کیوں امامد روج دابا کو یہ بھی اس حرکت کر کیا کہ انسان یہ چاہ حرکت کر یہ بھی روجن کی سوال تیلی چاہ جن پروردگار پڑھ کر ولیکن یؤخرہم الی اجل مسمی اللہ تعالیٰ فرماؤن مجھے ڈیل دیون کیا چیز دیون ایک اس خاص وقت اس ٹائم کتا ہے یہ سو وقت وہ آجی اجی دراؤ انسان کیا دراؤ الی اجل مسمی برابر وقت اس ٹائم معلوم سب دے کہ واریہ تکلیف انسان اس واتن پنیو کردو تو مول واقعہ اکسی لکھت کیا زشکت رہے سفر اسکود رہے سفر دے زشکت اور آکو سوال ہے بھی آکو اس غیر سوال ہے گناہ موجود کی رزق نیس محروم دے کن کسی انسان کیا ہاں ڈونٹ پیو فلن چیز کسی لیں اصل آسان گناہ موجود اچھا ہے کیا چکنا واپس یون وال کندڑ کروئی مگر کندڑ متعلق فرمو اللہ تعالیٰ فلولا ارجا ہم باسنا تزرعو فرمو کہ یہ لکن کندڑ کر کیا کرمت تمہوں کیا لوگ نے نیائے کیا لوگ اکنے اگر تمہوں نیائے لاجو پروردگارس ود ود کریت بطلاق سے تکلیف تھوگ ولیکن قصد قلوب مگر معاملوں کو الٹ دین دل گئے تمہوں کیا سخت اس تائیل کی انسان گناہ کر پانا سوز نقصان گوبت کرتن بگیاں کرتن بارال آکو سالے بھی آکو سید بینے میں چرسی پاکن چھ پاکن چھ سالے ہس لوگ داب کیا لوگ اس کو زخمی تو مقنی پس خویم ترہ اس اسنا برون پان پوک سنسن پونڈ لو بھوئن کین چرسین رس نظر اس تا چلیم چی سون ترد دو خمدیو سن منا رس نیم تنگو ونن یا چوسک توجی نافرمان کیا شو ادا امسی کیا گو خمیز گو دل اس دو من ہے یمیس چرسین برون کن گوز بو شرمند من میانی خدا یہ کیا ام پت وی برون شوئنگ مختصری کر بارس خواب اس مزاب اس کنی کیا تو بس ہے باز خدا اسی نیک بندہ کیا اسی بڑ مصیبت لکن پروردگار ہے مگر چنچک نیک تو سائل ہے کیا چاہنے نیکیوں موجود کوری پروردگار خط سکرن تھوڑی نیوں تلیسو مصیبت البتہ کھان پوری موجود آجم کیا سے بندہ نا سکتیم کرنے سے فارملٹی پور ہے کہ کھان پوری موجود دی آو لوگی کھوند کیا لوگی رب اندر ایتو شس کرتی ایتو شس کھنی مصیبت بچوں کو پانے نیکیوں یہ میں اس نابکار اس خزان لکن پروردگار نے کس مطلب میں بڑ مال دار یا محروم کرنے تا موجود پروردگار نے شرط کریو پور شرط کریو دینار دیو اللہ تبارک تعالی دین مہنید بزامل کرنم توفیق اللہم لکا الحمد کل و لکا شکر کل اللہم لکا الحمد کما یمبغی لجلال وجک و عظیم سلطانک